आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जदीद तालीमी निज़ाम में इनकलाबी तब्दीलियाँ ला रही है। एआई टूल्स अब तालीमी मैदान का हिस्सा बन चुके हैं। एआई सीखने के अमल को ज़्यादा मौसर, आसान और पर्सनलाइज बना रहा है, जिसमें हर तालिब इल्म अपनी ज़रूरत के मुताबिक सीख सकता है। एआई वक्त की बचत का एक इंतहाई मौसर ज़रिया बन चुकी है। ये असातिज़ा और तुलबा दोनों के लिए सीखने और सिखाने के अमल को तेज़ और आसान बनाती है। मुख्तलिफ रिसर्च ये वाज़े करते हैं कि एआई पर ज़्यादा इन्हिसार इंसान की क्रिटिकल थिंकिंग को मुतासिर कर सकती है। एआई तालीमी निज़ाम को बेहतर भी बना रही है और ख़तरात भी पैदा कर रही है। तो सवाल ये बनता है, क्या एआई एक क्रिएटिव स्टडी पार्टनर है या फिर एक हिडन थ्रेट? एआई ने आते ही तालीमी मैदान को तेज़ी से तब्दील कर दिया है और तुलबा के लिए सीखने के नए मौके पैदा किए हैं। इस जदीद टेक्नोलॉजी ने तालीम को पहले से ज़्यादा आसान और मौसर बना दिया है। मगर सवाल ये है कि आखिर तालीम में एआई के वो कौन से फ़वाइद हैं जिन्होंने सीखने के तरीके को यकसर बदल कर रख दिया है? The foremost AI benefit for student is personalized learning. You know that student can learn at their own pace. This is a very important benefit of AI. The other thing is basically the accessibility. You know that before LLMs or GPT, you have to search internet to find resources related to your topic. But with GPT or LLMs, you can find resource very quickly and very efficiently. एक तरफ एआई तालीमी मैदान में बहुत से फ़वाइद ला रही है, वही इसके कुछ ख़तरात भी है जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। Foremost threat is basically the cognitive ability of students are diminishing with each passing day. You know that if AI is assisting you, but you are basically using AI as a standard tool to replace your mind, then this is the core threat which we are facing. The other important thing is that the privacy. You know that GPT or LLMs are using a huge amount of data, and when we are using GPT as a layman users, GPT is using our data for training as well. So somewhere around our privacy is compromised. आज के दौर में तुलबा की एक बड़ी तादाद मसनूई ज़हानत खास तौर पर चैट जीपीटी को अपनी तालीमी ज़िंदगी का अहम हिस्सा बना चुके हैं। AI has been very helpful in my assignments and presentation, I would say. Most importantly, whenever I study different topics of different subjects, then I go through ChatGPT and then I search on it, and the ChatGPT gives me a flow chart of the topic, which is very helpful in my exams. बेसिकली हम एआई जो है ज़्यादातर अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी के लिए यूज़ करते हैं। हमें जो टीचर स्लाइड्स वगैरह देते हैं उसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन तो नहीं होती, क्योंकि सिर्फ बेसिक लिखा होता है। तो हम वो स्लाइड्स जो हैं वो एआई के थ्रू एक्सप्लेनेशन उनसे लेते हैं और उनको हम यूज़ करते हैं अपनी इस तरह स्टडीज़ के लिए। बाकी हम थोड़ा बहुत असाइनमेंट्स के लिए भी यूज़ करते हैं, क्योंकि असाइनमेंट्स कभी कुछ होता है कि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ होता, तो कभी टीचर्स जो होते हैं वो जवाब नहीं दे रहे होते, तो हम वो कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए भी चैट जीपीटी या बाकी एआई टूल जैसे कि क्लॉड उसका यूज़ कर लेते हैं। तालीम के मैदान में कुछ लोग इसे मुकम्मल इनकलाब समझते हैं, जबकि कुछ लोगों को खदशा है कि ये इंसानी जहानत के खात्मे का सबब बन सकती है। affects our creativity, it affects our critical thinking, because जो points AI ने हमें बता दिए हैं, we're not able to think out of the box. हम वही points दिमाग में revolve करते रहते हैं, and we're not able to think खुद से, अपने दिमाग से, अपना opinion देके. So all of the thoughts that are presented in education are simply of AI and not human. मसनूई ज़हानत के बढ़ते हुए इस्तेमाल के साथ डिजिटल लिटरेसी की अहमियत कहीं ज़्यादा बढ़ गई है। तुलबा के लिए ज़रूरी है कि वो फैक्ट चेकिंग की महारत हासिल करें और अपनी ज़ाती मालूमात को मौसर तरीके से महफूज रखना सीखें। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि आखिर डिजिटल लिटरेसी क्या है? डिजिटल लिटरेसी ये है कि आपको जो आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स या डिजिटल प्लेटफॉर्म्स यूज़ कर रहे हो, आपको पता हो कि उस पर जितनी इंफॉर्मेशन आ रही है, इज इट कमिंग फ्रॉम अ वेरीफाइड सोर्स, अ ट्रस्टेबल सोर्स, या वो इंफॉर्मेशन फेक है। ये आइडेंटिफाई करना, एक्सेस करना चीज़ों को, एंड देन क्रिएटिंग द पोस्ट, लेकिन इस सेंस में कि वो पोस्ट में कोई डिसइंफॉर्म या मिस इन्फॉर्म्ड कंटेंट ना हो। सो इट्स नॉट ओनली अबाउट दैट हाउ यू आर क्रिएटिंग द कंटेंट, इट्स अबाउट कि क्या आप जो कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं या कंटेंट जो आप शेयर कर रहे हैं या इवन कंज्यूम भी कर रहे हैं,
کیا وہ ویریفائڈ سورس سے آ رہا ہے یا وہ کوئی فیک نیوز تو نہیں ہے, کوئی اس طرح کی چیز تو نہیں, کیونکہ یہ چیز ہمارے اب سوسائٹی میں بہت زیادہ کامن ہے. مصنوعی ذہانت کے بڑھتے ہوئے استعمال کے ساتھ اس کی درست رہنمائی اب بہت ضروری ہو گئی ہے. آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس تعلیم اور تحقیق پر گہرا اثر ڈال رہی ہے, جس کے لیے واضح اصول اور حدود کا تعین ضروری ہے. اس تناظر میں یونیسکو نے اے آئی کے ذمہ دارانہ استعمال کے لیے گائیڈ لائنز اور ایتھیکل کنسٹرینٹس متعارف کرائے ہیں تاکہ ٹیکنالوجی کو مثبت اور تعمیری انداز میں بروئے کار لایا جا سکے. یونیسکو کے مطابق تعلیمی اداروں کو عالمی اصولوں کی روشنی میں اپنی قومی پالیسیز تشکیل دینی چاہیے اور اے آئی کو مکمل متبادل کی بجائے ایک سپورٹنگ ٹول کے طور پر استعمال کرنا چاہیے. دنیا کے کئی ممالک جیسے استونیا, چائنا اور سنگاپور نے مصنوعی ذہانت کو اپنی تعلیمی نظام کا باقاعدہ حصہ بنا لیا ہے. وہاں طلباء نہ صرف اے آئی ٹولز استعمال کرنا سیکھ رہے ہیں بلکہ اس کے اصول, ایتھکس اور عملی اطلاق کو بھی سمجھ رہے ہیں. اس کے برعکس پاکستان کا تعلیمی نظام ابھی اس سطح تک نہیں پہنچ سکا جہاں اے آئی کو منظم اور مؤثر انداز میں نصاب کا حصہ بنایا جا سکے. ایسے میں یہ سوال اہم ہو جاتا ہے کہ پاکستان میں اے آئی کے تعلیمی نظام میں اڈاپشن کی موجودہ صورتحال کیا ہے. اگر ہم پاکستان کی کرنٹ سچویشن کی بات کریں ان اڈیپٹنگ اے آئی, سو اگر ہم یہ چیز دیکھیں تو لیٹلی پاکستان از لیکنگ بیہائنڈ. یس, دیٹس اے ویری ٹرو تھنگ دیٹ پاکستان از لیکنگ بیہائنڈ ان دا اڈیپٹیشن آف اے آئی ان ٹو دا کریکولم آف ایٹ دیئر پرائمری لیول ٹل دیئر ہائر ایجوکیشن لیول. بٹ اگر پاکستان کی کرنٹ ہم ابھی سچویشن کی بات کریں تو ان دا لاسٹ ایئر ان 2025 پاکستان ہیز اڈاپٹیڈ نیشنل اے آئی پالیسی 2025, جس میں مین فوکس ہی یہی تھا کہ کیسے اے آئی لٹریسی کو ہم انہینس کریں ان دا اسٹوڈنٹس اینڈ ان ایکڈیمیا رادر, اینڈ آپ کے اس کو کس طرح سے ہم ٹرین کریں آپ کے اسٹوڈنٹس کو, اسٹوڈنٹس کے ساتھ ساتھ پروفیشنلس کو, ایکڈیمیشینس کو ٹو یوز اے آئی ان این ایتھیکل مینر. سو پاکستان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وین دے گیٹ ایجوکیشن اور جب وہ آگے جاتے ہیں تو دے فیل آؤٹ ڈیٹڈ اینڈ وہ انڈسٹری ریلیونس کے اکارڈنگ ٹرین نہیں ہوتے بیکاز دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ہینڈل دا سافٹ ویئر دیٹ انٹیگریٹڈ اینڈ انکارپوریٹڈ AI for their work. So in that manner پاکستان کی جو نیشنل پالیسی ہے ابھی اڈاپٹ کی ہے پاکستان نے in 2025, اس کا مین فوکس ہی یہی تھا کہ ٹو ٹرین پیپل ٹو گیو دیم لٹریسی, اور اس کا سٹارٹ ہمیں اے آئی لٹریسی سے نہیں بلکہ ڈیجیٹل لٹریسی سے سٹارٹ کرنا ہوگا, اور ڈیجیٹل لٹریسی کے ساتھ ساتھ ان کو اے آئی لٹریسی کی طرف لے کے جانا ہوگا. یونیورسٹیز کا مقصد صرف ڈگری دینا نہیں بلکہ تنقیدی سوچ کو بھی فروغ دینا ہے. آج کے دور میں اے آئی ٹولز تعلیم کے عمل کو مزید مؤثر بنا سکتے ہیں بشرطے ان کا استعمال درست اور متوازن انداز میں کیا جائے. اگر اے آئی کو محض آسان راستہ یا شارٹ کٹ کے طور پر استعمال کیا جائے تو یہ طلباء کی کریٹیکل تھنکنگ کو محدود کر سکتا ہے, لیکن اگر اسے رہنمائی اور سیکھنے کے لیے استعمال کیا جائے تو یہ تعلیم کے معیار کو بلند کر سکتا ہے. اسی لیے ضروری ہے کہ یونیورسٹیز ایک ایسا تعلیمی ماحول تشکیل دے جہاں اے آئی کا استعمال لازمی ہو مگر ذمہ داری کے ساتھ, شعور اور تنقیدی سوچ کے ساتھ, تاکہ طلباء صرف ڈگری ہولڈر نہیں بلکہ باشعور اور باصلاحیت افراد بن کر معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکے.